فرما رہے ہیں کہ کیا شب عاشور وہ جو میچ ایران میں ہوا ہے کربلا کے ساتھ اس کی کوئی ہمانگی نہیں مذمت ہے؟ ہم نہیں پسند کرتے ایران، کوئی ہمارے لیے پیشوا تو نہیں ہے ایران، ایران ہمارے لیے کوئی رہنما نہیں ہے، مرجعیت کے ہم پابند ہیں۔ ایران کے اندر جو کام ہو رہے ہیں سارے وہ کے صحیح ہو رہے ہیں، تہران میں تو اوریانیت پھیل رہی ہے، اسوان میں آپ جائیں تو آپ کو شرم آئے گی جاتے ہوئے، شیراز میں آپ جائیں تو آپ کو شرم آئے گی جاتے ہوئے، ایران ہمارے لیے آئیڈیل تھوڑی ہے۔ ایران کے سارے کام ہم نے لیے بھی نہیں ہے، ہمیں تو فارسی بھی اردو میں بولتے ہیں، ہم نے ایران سے تو کوئی، ہمارے یہاں مرجعیت کا مسئلہ ہے، ہمارے یہاں ولایت فقیہ کا مسئلہ ہے، ہم ان کے پابند ہیں، وہ بھی دعا کرے ظہور ہو جائے تو ہم ان الجھنوں سے بچیں۔ تقلید جو ہے، ہاں میں جو کہہ رہا ہوں اسے سمجھیے گا، میں اپنے بچوں سے گزارش کر رہا ہوں، تقلید جو ہے وہ الجھن ہے، میری مشکل ہے، پریشانی میں ہوں، میں مجبور ہوں میں کہ تقلید میری مجھے کرنا پڑ رہی ہے، اور اس کے علاوہ چارہ بھی جو نہیں کرتے وہ اور بیچارے تھوڑے سے بے وقوف ہیں، ان کے پاس چارہ ہی نہیں ہے تقلید کرنے کے علاوہ، مگر یہ مشکل ساری ظہور غیبت کی ہے، دعا کریں ظہور ہو جائے، ہم ڈائریکٹ اصلی چشمے سے وابستہ ہو جائیں، یہ جو تالابوں کے پانی سے اور جو ہم ٹینکوں کے پانی سے استفادہ کر رہے ہیں، زندگی تو گزارنی ہے نا، بات میری روشن ہے یا نہیں؟ ناراض ہو رہے ہیں آپ؟ ہم جو استفادہ کر رہے ہیں وہ ہم جمود والے پانی سے، وہ ہم پانی سے زندگی تو گزارنی ہے، مگر جو چشمہ ہے وہ ہے امام، جو سالم پانی ہے وہ امام ہے، دعا کریں ظہور ہو جائے تاکہ ہمیں تقلید سے بھی نجات مل جائے، ڈائریکٹ امام سے بات کریں۔ اور آج جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم تقلید نہیں کرتے، ہم تو خود ڈائریکٹ امام سے پوچھتے ہیں، ہم امام کی تقلید کرتے ہیں، کوئی ایک مل جائے تو مجھے ضرور ملوائیے گا جو ڈائریکٹ امام سے پوچھتا ہو، کوئی ایک مل جائے، خدا کے لیے میں تو ڈھونڈ رہا ہوں، مگر سنا ہے کچھ لوگ بولتے ہیں کہ ہم تقلید نہیں کرتے، ہم تو ڈائریکٹ امام سے مسئلہ پوچھتے ہیں، ہم تو امام کی تقلید میں، تو تم امام کی تقلید میں کوئی ایک مسئلہ مجھے پوچھ کے بتا دو خدا کے لیے، اور آپ کو کوئی ایسا بندہ مل جائے تو مجھے لا کے دے دیجئے گا جو امام سے ڈائریکٹ پوچھتا ہے، اس پہ امام کا ظہور ہو چکا ہے، اس کا مطلب ہے۔ کیا مراسم عزاداری کو عبادت کہنا ٹھیک ہے؟ بالکل ٹھیک ہے، عبادت کہنا مطلوبیت ہے،